بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم لكل شيء عالم وعالم الإيمان والسلام. ليك سجزاد سيتو جراح في مستاهي ليك سجزاد سيتو جراح في مستاهي مستاهي سجزاد جتاعي عدمي كنتان محترم حضرات معزيز ومكرم مهمان عدم. قال مري عزيز ساتي آج میں آپ حضرات کے روبرو نماز جیسے اہم موضوع پر لفظ شاعری کی شرحت کر رہا ہوں. ابھی ابھی میں نے آپ لوگوں کے سامنے سرکار دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک چھوٹی سی حدیث پڑھی ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر چیز کا ایک نشان ہوتا ہے اور ایمان کا نشان نماز ہے. حضرات دنیا میں مختلف قسم کے لوگ اور مختلف قسم کے پارٹیاں ہیں, کوئی عربی تو کوئی عجمی, کوئی ایرانی تو کوئی فرانسیسی, کوئی جاپانی, اسی طرح کوئی چینی تو کوئی ہندوستانی. اسی طرح ہمارے ملک میں مختلف پارٹیاں ہیں, کسی پارٹی کا نام کانگریس, کسی کا بی جے پی, تو کسی کا ٹی آر ایس. باوجود کہ ان تمام قوموں میں آپ ہی لوگ دکھاتے ہیں کہ انسان شامل ہے مگر ان کے الگ الگ نشان ہیں. آپ انہیں نشانیوں کو دیکھ کر معلوم کر لیتے ہیں کہ فلاں کہاں کا رہنے والا ہے یا فلاں کس پارٹی سے تعلق رکھتا ہے. یہ گفتگو تو ہوئی ان چیزوں کے بارے میں جو ہمارے نکاح سے گزر رہے ہیں مگر کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جو ہماری آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتے مگر ان کے کچھ نشانات ہوتے ہیں جس سے ان کا وجود کا پتہ چلتا ہے. مثال کے طور پر ہوا دکھائی نہیں دیتی مگر جب پتیاں ہلتی ہے تو معلوم ہو جاتا ہے کہ ہوا چل رہی ہے. اسی طرح کفر نفاق ایمان جیسی چیزیں ہماری ظاہری آنکھوں سے نظر نہیں آتی مگر کچھ علامتیں ایسی بھی ہیں جس سے ہم پہچانے جاتے ہیں کون مخلص ہے اور کون منافق, کون مؤمن ہے فاسق. اس حدیث میں ایماندار کی نشانی بتائی گئی ہے جس میں وہ نماز پڑھتا ہے, روزہ ہے, چند مخصوص دنوں کے لیے حج زکات کرتا ہوں, صرف مالداروں کے لیے نہیں مگر نماز ایک ایسی عبادت ہے جس سال کے ہر دن غریب ہو یا امیر, دولت مند ہو یا فقیر, جاہل ہو یا عالم, سب پر فرض ہے. یہی وجہ ہے کہ تاجدار مدینہ فخر سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر. جس آدمی نے جان بوجھ کر نماز شریف میں کافر والا عمل کیا یعنی نماز چھوڑنا مسلمان کا کام نہیں بلکہ مسلم سب کچھ چھوڑ سکتا ہے مگر نماز نہیں چھوڑ سکتا یعنی نماز چھوڑنا اس کے لیے گوارا نہیں مگر افسوس آج کا مسلمان اس موٹی سی بات کو نہیں سمجھ سکتا کہ اس کو مسلمان کہلانے کے لیے ضروری ہے اور یہی وجہ ہے کہ آج باوجود مسلمان کہلانے کے لیے ذلیل و خوار ہے. دنیا میں ذلت و نکبت ہمارے ساتھ لگی ہوئی ہے. یہ حال رہا تو ہم آخرت میں بھی کامیابی کا منہ نہیں دے سکتے. ہمارا کام کہنا ہے کاش کہ آپ سنیں اس پر عمل کریں. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.